سانس کا مرض ہے اور ڈرائی اسکین ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ حکیم صاحب سے میں نے پوچھنا تھا کہ وعلیکم السلام۔ میری بہن ٹی وی سے نہ سنیں، ٹیلی فون لائن سے سنیں، اور نام کیا ہے، کہاں سے کال کر رہی ہیں؟ جی میرا نام غزالہ شاہین ہے اور میں بریڈ فورٹ سے بات کر رہی ہوں۔ جی غزالہ شاہین بہن فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال ہے حکیم صاحب، وہ میرے ہسبینڈ کو استھما نہیں ہے اور ڈرائی اسکن اتنی زیادہ ہے، 7-8 سال ہو گئے ہیں بھائی۔ اچھا اچھا ہو گیا ہے بھائی۔ اچھا، سانس کے مرض کے لیے کیا لیتے ہیں؟ وہ انہیلر رہتے ہیں؟ جی، اور وہ اب انجیکشن دیتے ہیں، وہ جیسے ہی اب انہوں نے چھوڑے ہیں نا تو پھر ایک دم اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ بہت زیادہ ہو گئی ہے بھائی۔ اچھا یہ بتائیے کہ ان کی عمر کتنی ہے؟ ان کی عمر ہوگی 40 سال کے قریب ہی۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ اچھا 40 سال، ٹھیک ہے۔ اچھا ان کے وزن کتنا ہے؟ وزن ہوگا تقریباً جی 12 اسٹون۔ اچھا یہ بتائیے میری بہن، ان کو شوگر، بلڈ پریشر، کولیسٹرول ایسی کوئی بیماری ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے بیماری، کوئی بھی بیماری نہیں ہے۔ آپ پروگرام دیکھیں، میں ذکر کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ کال کرنے کا۔ غزالہ شاہین بریڈ فورٹ سے، 40 سال ان کی عمر ہے، سانس کا مرض ہے اور ڈرائی اسکین ہوتی ہے۔ اب اس کے لیے دیکھیں، ایک سانس کا مرض ہے، ایک سانس کے مرض کے لیے خاص طور پر ان کے شوہر کو سانس کا مرض ہے، اور اسی طریقے سے ان کی اسکن جو ہے وہ ڈرائی ہو جاتی ہے۔ دیکھیں جی، سانس کے مرض کے لیے اس ملک کے اندر کیا کرتے ہیں؟ انہیلر دیتے ہیں۔ انہیلر سے مزید خشکی پیدا ہوتی ہے، لیکن اب جو انہیلر پہ ایک دفعہ چڑھ گیا تو وہ اس کو اتارنا بڑا مشکل کام ہے۔ اب وہ اس کے بغیر چل نہیں سکتا، انہیلر چھوڑتا ہے تو جان جاتی ہے، سانس بند ہوتا ہے، تو اب کیا کریں؟ اب اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ صبح نہار منہ ادرک کا جوس نکالیں، ادرک کو کدوکش کریں، اس کے اندر سے اس کو دبائیں گے، یعنی جو کدوکش کیا ہوا ہے اس کو دبائیں گے تو ادرک کا جوس جو ہے اس میں سے نکل جائے گا۔ ادرک کا 1 چمچ جوس نکال لیں، کلونجی کا تیل 1 چمچ لے لیں، شہد جو ہے وہ 1 چمچ لے لیں اگر شوگر نہیں ہے، نہیں تو اگر شوگر ہے تو ادرک کا جوس اور کلونجی کا تیل، ان دونوں چیزوں کو صبح نہار منہ بھی لے لیں اور رات کو سوتے وقت بھی لے لیں۔ ایک کام تو یہ کریں۔ دوسرا، ڈرائی اسکن ہے تو ڈرائی اسکن کے لیے بہترین یہ ہے کہ آپ اپنے جسم پر زیتون کا تیل اس کو لگائیں، پورے جسم پر زیتون کا تیل۔ بیگم صاحبہ ہیں تو ذرا قربانی دے دیں اپنے شوہر کے لیے، ان کے پورے جسم پر تیل لگائیں یا تو وہ خود لگا لیں، تو انشاءاللہ اس سے کیا ہوگا، ان کے جسم کے اندر جو ہے ڈرائی پن وہ ختم ہوگا۔ اور دوسرا یہ ہے گرم پانی کا استعمال کم کریں، اور تیسرا یہ کریں کہ پانی کا استعمال نارمل جو پینے کے لیے پانی ہے اس کا استعمال زیادہ کر لیں۔ اب دیکھیں آپ دن میں صبح سے لے کر رات تک آپ کتنا پانی پیتے ہیں، اگر پانی کم پیتے ہیں تو پانی کی مقدار بڑھا دیں، انشاءاللہ العزیز آپ کی یہ پرابلم دور ہو جائے گی۔ اگر نہ ہو تو نیکسٹ ویک دوبارہ رابطہ کیجیے گا۔